نحمد وصلي على رسول الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات آج کے تہنیتی جلسے کے صدر اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے تمام ہی معزز مہمان اتنے ہی معزز سامعین کرام اساتذہ اکھل بھارتیہ اردو شکشک سنگھ کے تمام ہی اراکین جیسا کہ ہم تمام لوگوں نے محترم سمیع مومن صاحب کی خدمات سماجی تعلیمی اور دیگر خدمات کے بارے میں معزز مقررین کے ذریعے سنا ہے آپ لوگ کو ایک بات بتاتے چلوں کہ 35 روز قبل میرے والد محترم کا انتقال ہوا ہے اور 2 دن کے بعد میرے چھوٹے بھائی اور ان کے اہلیہ حج سے جو ہے ہمارے گھر تشریف آ رہے ہیں آج کے روز اقلیتی کمیشن اقلیتی تعلیمی اداروں کی ایک امپورٹنٹ میٹنگ شہر مالیگاؤں میں منعقد کی گئی تھی یہ تمام کاموں کو بالائے طاق رکھ کر محترم علی جناب سمیع مومن صاحب کی خدمات کے عوض میں یہاں پر 600 کلومیٹر چل کر کے یہاں پر آیا اور میری آپ لوگ سے ایک گزارش ہے جس طریقے سے محترم سمیع مومن صاحب کی خدمات کے بارے میں بتایا گیا ہے میں اساتذہ کرام سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ ہمارے سمیع مومن صاحب کے اندر جو موجود خوبیاں ہیں ان خوبیوں کا استعمال ہمیں درس و تدریس میں کرنا ہے آپ لوگ ہاتھ اٹھا کر آج یہ مجھے گواہی دے انشاءاللہ کریں گے ضرور جزاک اللہ اسی طریقے سے میں ان طالب علموں کو جنہوں نے قرآن میں سب سے پہلے یہاں پر استقبالیہ گیت پیش کیا ساتھ ہی ساتھ جو ہے دیگر گیت پیش کیا ان تمام طالب علموں کو ان تمام بچوں کو ان کے تیار کرنے والے اساتذہ کرام کو ان کو میں بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں اور بچوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں آج سے چند روز پہلے میں کھیڑ میں تعلیمی میٹنگ کے سلسلے میں آیا تھا محترم سمیع مومن صاحب نے مجھے مقادم ہائی اسکول کی تمام سرگرمیوں کے بارے میں بتایا مجھے اندر سے بڑی خوشی ہوئی کہ مقادم ہائی اسکول کے مینجمنٹ مقادم ہائی اسکول کے تمام اساتذہ کرام جو اپنے قوم کے بچوں کے لیے کر رہے ہیں اپنے اسکول کے لیے کر رہے ہیں اپنے گاؤں کے لیے کر رہے ہیں میں اکھل بھارتیہ اردو شکشک سنگھ کی جانب سے ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں سر اللہ پاک آپ لوگ کو جزائے خیر عطا فرمائے ایک تعلیمی ادارے کو چلانا آسان کام نہیں رہتا ہے پورے گاؤں کے بچوں کو ایک پلیٹ فارم پر لانا آسان کام نہیں کر رہتا ہے میں پورے مینجمنٹ کو جو ہے اس کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ساتھ ہی ساتھ اب سمیع مومن صاحب نے اکھل بھارتیہ اردو شکشک سنگھ کے تعلق سے آپ لوگ کو ایک بات بتاتے چلوں کہ کوکن میں آنے کا سب سے اہم ذریعہ ہمارے سمیع مومن صاحب ہیں اکھل بھارتیہ اردو شکشک سنگھ جو ہے 13 اپریل 2017 کو بنائی گئی تھی شہر مالیگاؤں سے یہ تنظیم لکھنی ہوئی ہے آج الحمدللہ نبی صاحب فاروق سید صاحب اور تمام موجود اساتذہ کرام اور مہمانان کو بتاتے ہوئے فخر محسوس ہو رہا ہے کہ آج یہ تقریباً 17 اسٹیٹ میں اکھل بھارتیہ اردو شکشک سنگھ کام کر رہی ہے اور اس میں سب سے اہم رول جو ہے ہمارے محترم سمیع مومن صاحب کا رہا ہے اور اسی لنک کو پکڑ کر میں آپ لوگ کی گواہی میں بیٹھے ہوئے تمام حاضرین کی شہادت سے یہ بات کو اعلان کرتا ہوں کہ اکھل بھارتیہ اردو شکشک سنگھ کے ریاستی کارگزار صدر پر سمیع مومن سر تا حیات تک جو ہے نامزد کیے جاتے ہیں اللہ پاک ان کو اسی طریقے سے اپنے خدمات کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے جو تعلیمی خدمات انجام دیے ان تعلیمی خدمات کو جمع کرنے کے لیے میں سمیع مومن سر کی قیادت میں ایک ٹیم تیار کروں گا سر جو ہر ضلع میں
मुख्तलिफ स्कूलों का दौरा करेंगे और साझा कराम को ट्रेनिंग देंगे। इंशाअल्लाह ताला अखिल भारतीय उर्दू शिक्षक संघ की एक शाख कायम की जाएगी, जो इस तरीके से फनकार हैं समीर मोमिन साहब जैसे इन तमाम फनकारों को यकजा करके ये टीम हर जिले में इंशाअल्लाह साझा कराम और तालिबे इल्मों को जो है गाइडेंस करने के लिए प्रोग्राम और सेमिनार मुनक्किद करेंगे। आप वक्त की बहुत ज्यादा किल्लत होने की वजह से मैं अपनी बात को मुख्तसर करता हूँ। अखिल भारतीय उर्दू शिक्षक संघ की जानिब से मैं मोहतरम समी मोमिन साहब को उनकी कामयाब 38 साल तदरीसी खिदमत को अंजाम देने के लिए मुबारकबाद पेश करता हूँ, और साथ ही साथ जो असाध्य कराम रिटायर हो रहे हैं उनके लिए भी गुजारिश है कि आप लोग जो है अपनी खिदमत को पूरी पूरी अंजाम दीजिए, क्योंकि मुझे कई तरफ से इस बात का असाध्य कराम तरफ से गुजारिश की गई कि सर आपका अभी का जो मौका आया हुआ है इसमें बहुत ज्यादा काम आने लग गए, बहुत ज्यादा गैर तालीमी काम आने लग गए, जिसकी वजह से असाध्य कराम परेशान रहने लग गए। लेकिन मैं आप लोग से एक बात एक गुजारिश करना चाहूंगा कि अखिल भारतीय उर्दू शिक्षक संघ आप लोग के साथ खड़ी हुई है, जो भी मसाइल है आप तंजीम से रब्ता कायम करें और किसी तरीके से अपनी खिदमत को अंजाम दें, और खासतौर पर उर्दू की बका के लिए उर्दू के तालीमी अदारे किस तरीके से उनका तालीमी मेयार मजीद इजाफा हो इसके लिए आप लोग खिदमत करेंगे, और समी मोमिन साहब जो अपनी खिदमत को इसी तरीके से रिटायर होने के बाद भी पेश करेंगे। इस उम्मीद के साथ मैं अपनी बात को खत्म करता हूँ। खुदा हाफिज। चाहिए इसके बाद